الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله ومولانا العلي العظيم. محترم حاضرین، بجائے سینے کے آنکھوں میں دل دھڑکتا ہے، بجائے سینے کے آنکھوں میں دل دھڑکتا ہے، یہ انتظار کے لمحے عجیب ہوتے ہیں. انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں، جس دن کا، جس لمحے کا، جس وقت کا آپ سب کو بے صبری سے انتظار تھا، وہ لمحہ، وہ موقع آ گیا جس کے لیے آپ سب منتظر تھے. انجمن شبان الاسلام والمسلمین کوئریا پار کے زیر اہتمام چھٹا تاریخی اجلاس عام منعقد ہونے جا رہا ہے، جس کا عنوان اصلاح معاشرہ، جو عید و رمضان کے موقع پر آپ کے اس کوئریا پار میں آپ کی بہترین اور آپ کی معروف انجمن شبان الاسلام والمسلمین کے منتظمین نے اس اجلاس عام کا انعقاد کیا ہے. میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی، جس میں اللہ رب العزت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرما رہے ہیں کہ وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو بتاتے رہیے، سکھاتے رہیے، سمجھاتے رہیے، تذکیر کرتے رہیے، یاد دہانی کراتے رہیے. فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، یہ لوگوں کو یاد دہانی کرانا، سمجھانا، باتیں بتانا، دین کی باتیں بتانا، یہ مومنین کے لیے نفع بخش ہے. اسی مقصد کی خاطر آج کا یہ اجلاس منعقد ہونے جا رہا ہے. پورے تسو احتشام کے ساتھ، پورے آب و تاب کے ساتھ، چند ہی لمحوں میں علماء کرام زینت اسٹیج ہوں گے، اور بقیہ علماء کرام ہمارے درمیان تشریف لا چکے ہیں. ہمیں اس سے پہلے کہ باضابطہ طور پر پروگرام کا آغاز ہو، اس سے پہلے کہ علماء کرام کے بیانات سے آپ مستفیض ہوں، اس سے پہلے کہ ناخواں حضرات کے خوبصورت آواز اور مترنم لب و لہجے میں نعت سرور کونین آپ سماعت فرمائیں، اس سے پہلے کہ یہ پوری فضا قال اللہ و قال رسول کی صداؤں سے گونج اٹھے، آئیے میں آپ کو بتا دوں کہ آج کا ہمارا یہ خوبصورت اجلاس عام، اجلاس اصلاح معاشرہ، جلسے اصلاح معاشرہ، جسے انجمن شبان الاسلام والمسلمین نے منعقد کیا ہے، یہ زیر قیادت ہے خطیب الملت حضرت مولانا زین العابدین صاحب دامت برکاتہم امام و خطیب مسجد بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئریا پار. ہمارے درمیان آپ تشریف فرما ہیں، آپ کی قیادت میں آج کا یہ اجلاس عام، آج کا یہ جلسے اصلاح معاشرہ آپ کی قیادت میں لے کر ہم آگے بڑھ رہے ہیں. میں آپ کے لیے یہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ جہاں ہیں بنا لیں گے جگہ اپنے لیے، آپ جہاں ہیں بنا لیں گے جگہ اپنے لیے، آپ کو آتا ہے ہنر دل میں اتر جانے کا. حضرات، آج کا یہ خوبصورت اجلاس عام حضرت علی جناب حضرت ممتاز صاحب پہلوان دامت برکاتہم، خلیفہ و مجاز زین العارفین محدث عصر جناب حضرت مولانا زین العابدین صاحب نور اللہ مرقدہ، آپ کی سرپرستی میں ہم اس کارواں کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں. اور سب سے بڑھ کر آج کی اس محفل کی صدارت اور قیادت جناب حضرت فخر الملت حضرت مولانا صدر الدین صاحب دامت برکاتہم، استاد حدیث و فقہ مدرسہ آسمیہ شاہی مراد آباد، آپ
आपकी सदारत में आज का ये जलसे इस्लाह मुआशरा जिसे अंजुमन शुभानुल इस्लाम वल मुस्लिमीन कोरिया पार ने मुनाकिद किया है, आपकी सदारत में हम इसे लेकर आगे बढ़ रहे हैं। और आपकी सदारत और आपकी बुलंदी निगाह के लिए मुझे सिर्फ इकबाल के दो मिसरे ही कहने पड़ेंगे। इकबाल ने कहा था कि हमारा मीर कारवा कैसा हो, हमारा अमीर कैसा हो, तो इकबाल ने उसके लिए कहा था कि निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जा पुरसोज, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जा पुरसोज, यही है रखते सफर मेरे कारवा के लिए। तो जनाब हजरत मौलाना सदरुद्दीन साहब रहमत बरकातहुम उस्ताद हदीस व फिकह मदरसा कासमिया शाही मुरादाबाद, आपकी जात में बुलंदी निगाह भी है, सुखन की दिल नवाजी भी है और पुरसोजी जहाँ भी है। मैं इस वक्त इस महफिल के कायद इमाम खतीब खतीबुल मिल्लत हजरत मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब दामत बरकातहुम से दरख्वास्त गुजार हूँ कि आप तशरीफ लाएं और ताईद सदारत फरमा दें, उसके बाद हम ये कारवां लेकर आगे बढ़ें। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ जनाब हजरत मौलाना ज़ैनुल आबिदीन साहब दामत बरकातहुम।